أشهد أن محمد رسول الله. سورة العاديات، بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فعصرن به نقعا فوسطن به جمعا. یہ پانچویں اور آخری صورت ہے اس اسلوب کی جو صافات سے شروع ہوا تھا. وصافات صفن فزاجرات زجرن، پھر آئی وزاریات ضرون، اور پھر اس کے بعد آئی والمرسلات عرفن، پھر آئی والنازعات غرقن، اور یہ آخری ہے والعادیات ضبحن. اور ان قسموں کے بارے میں بھی اجماع ہے، ان کے معنی میں کوئی اختلاف نہیں ہے. وہ گھوڑے کے جو دوڑتے ہیں ہانپتے ہوئے، قسم ہے ان گھوڑوں کی، یا گواہ ہیں وہ گھوڑے جو دوڑتے ہیں ہانپتے ہوئے. فلموریات قدھن، پھر وہ اپنے سموں سے چنگاریاں نکال رہے ہوتے ہیں، جب وہ کسی پتھر کے ساتھ ٹکراتے ہیں تو چنگاری نکلتی ہے. فلموریات قدھن فلمغیرات سبحن، اور پھر وہ علی الصبح ان دی سمال آورز آف دی مارننگ جا کر غارت گری کرتے ہیں. یہ عربوں کا جو کلچر تھا، ان کی جو تہذیب تھی، لوٹ مار، اور لوٹ مار کے لیے ان کا وقت مقرر تھا سمال آورز آف دی مارننگ، جبکہ بہت سکون سے لوگ سوئے ہوئے ہیں، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی ہے، بہت ہی مریض کو ساری رات بھی اگر نیند نہ آئی ہو تو اس وقت آ جاتی ہے، وہ وقت ایسا ہوتا ہے. اس میں جاتے تھے وہ برق رفتاری کے ساتھ گھوڑوں پر، جا کر لوٹ مار کیا، قتل کیا، اور پھر بھاگے وہاں سے. یہ ان کا عام جو ہے کلچر ہے، لیکن اس میں استعمال کون ہو رہا ہے؟ گھوڑا. اچھا، یہ گھوڑا جو ہے پھر ان کی جنگوں میں بھی استعمال ہوتا تھا، جبکہ آمنے سامنے جنگیں ہیں، وہ جنگوں کے اندر جاتا تھا، حالانکہ اس کی تو کسی سے لڑائی نہیں ہے، وہ صرف اپنے مالک کی وفاداری کر رہا ہے، جو اسے کچھ کھلا دیتا ہے، کوئی دانا ڈالتا ہے، کوئی کبھی اس کے جو ہے وہ مالش کر دیتا ہے، اس کا اتنا وفادار ہے کہ فرمایا فالمغیرات صبح فاصرنا به نقعا، اور پھر جا کر وہ گرد اٹھاتا ہوا دوڑ کر جاتا ہے، فوسطنا به جمعا، اور جمعیت کے اندر گھس جاتا ہے. آپ کو معلوم پچھلے زمانوں میں کیا ہوتا تھا، لے کر نیزہ اور یا کوئی اور شے جو ہے وہ سوار گھوڑے کو لے کر دوڑا ہے، کس میں؟ دشمن کے اندر صفوں میں گھس رہا ہے، اور تیر آ رہا ہے، گھوڑا مر رہا ہے، ہوتا ہے، تلوار لگی ہے، گھوڑا مر گیا ہے. تو گھوڑا یہ رسک کیوں لے رہا ہے؟ یہ ہے اصل میں اس سورت کی جو اصل مرکزی بات ہے. محض یہ بات، انسان جو اس کا مالک ہے، اس کا خالق نہیں ہے، صرف یہ ہے کہ اسے دانا ڈالتا ہے، اسے گھر پہ باندھتا ہے، اس کی سیوا کرتا ہے. اس صرف دانا دینے اور سیوا کرنے پر اس کے اندر اتنی وفاداری ہے کہ وہ اپنے مالک کی ذرا سی ایڑ کی، تھوڑی سی اس کا اشارہ ہوتا ہے اور ہوا کی طرح بات کرتا ہے، جہاں اس کو حکم ہوتا ہے وہ دوڑتا ہے، اپنی جان جوکھوں میں ڈالتا ہے. اب فرمایا ان الانسان لربہ لکنود، لیکن یہ انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے. وہ جو کھلاتا ہے، پلاتا ہے، رزق دیتا ہے، جو خالق ہے، یہ وفاداری اللہ کے لیے انسان میں نہیں. کتے کی وفاداریاں دیکھو، گھوڑوں کی وفاداریاں دیکھو، ان میں کتنے کتنی وفاداری ہوتی ہے. والعادیات ضبحاً فالموریات قدحاً فالمغیرات صبحاً فاصرن به نقعاً فوسطن به جمعاً ان الانسان لربه لکنود. کنٹراسٹ، ایک اس کا طرز عمل ہے، ایک اس انسان کا طرز عمل ہے. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ بَلِ الْإِنسَانُ عَلَى نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ. سورہ قیامہ میں جو ہم نے پڑھا ہے، اسے خود بھی معلوم ہے کہ میں ناشکری کر رہا ہوں. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، لیکن یہ مال اور دولت کی محبت میں بہت شدید ہو جاتا ہے. مال اور محبت کی دولت کی وجہ سے حرام حلال کی تمیز ہٹا دیتا ہے، حالانکہ اس کا نفس ملامت کرتا ہے. لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، وہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے انسان کے اپنے اندر. افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور، تو کیا اسے یہ معلوم نہیں ہے کہ جب زمین میں جو کچھ ہے، قبروں میں جو کچھ ہے، تلپٹ کر دیا جائے گا، انہیں نکال لیا جائے گا، وحصل ما فی الصدور، اور جو کچھ ان کے سینوں میں چھپا ہوا ہے وہ بھی نکال لیا جائے گا. ان ربہم بہم یومئذ لخبیر، یقیناً اس دن ان کا رب ان سے پوری پوری، ان کی باتیں جو ہیں ان سے باخبر ہوگا، ان کی خبر لے لے گا اور ان سے حساب کتاب لے لے گا. اللہم ربنا حاسبنا حسابا یسیرا. ان صورتوں کے آخر میں یہ دعا، اللہ تعالی ہم سے آسان حساب لیجو.
مولاي رسول الله.